सनम जावेद साहिबा की गिरफ्तारी का बहुत ज्यादा चर्चा है। इस गिरफ्तारी के बाद उनके मोबाइल के खुफिया खानों से कुछ ऐसी चीजें बरामद हो गई हैं जो कि अल हफीज अल नुमान है। इसी सिलसिले में एक वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा। वो वीडियो बड़ी खौफनाक और खतरनाक है। उस मुबैना वीडियो के अंदर सनम जावेद क्या कर रही हैं, तौबा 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 तौबा। मैं अभी आपको खास तौर पर जिक्र करूंगा तहरीक इंसाफ और टीटीपी के उस लिंक के बारे में जिसके बारे में सबसे पहले मैं वाहिद शख्सियत होऊंगा खुलकर बात करते हुए बताता था कि भाई ये एक ही सिक्के के दो लोग हैं। टीटीपी के खिलाफ अवामी एक्शन शुरू हो, रॉ की दस्तावेजात लीक हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनए न्यूज़ में खुश आमदीद। धमाकेदार कुछ खबरें हैं आज के इस व्लॉग में जो मैं चीज़ें आपके सामने अनवेल करने जा रहा हूं, वो देखने के बाद आपके कानों से धुआं निकलना शुरू हो जाएगा। भाई कल से लेकर अब तक एक तो सनम जावेद साहिबा की गिरफ्तारी का बहुत ज़्यादा चर्चा है। इस गिरफ्तारी के बाद आप ये देखिए कि उनके मोबाइल के खुफिया खानों से कुछ ऐसी चीज़ें बरामद हो गई हैं जो कि अल हफीज़ अल नुमान है। मतलब वो क्या हैं, और इसी सिलसिले में एक वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा। वो वीडियो बड़ी खौफनाक और ख़तरनाक है। उस मुबैना वीडियो के अंदर सनम जावेद क्या कर रही हैं, तौबा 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 तौबा। और इस वीडियो को देखने के बाद फिर कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। अच्छा खैर, अभी इस पे मैं बात करता हूँ। उसके अलावा मैं अभी आपको ख़ास तौर पर जिक्र करूँगा तहरीक इंसाफ और टीटीपी के उस लिंक के बारे में जिसके बारे में सबसे पहले शायद मैं वाहिद शख्सियत होऊंगा खुलकर बात करते हुए बताता था कि भाई ये एक ही सिक्के के दोनों रुख हैं। टीटीपी एक मिलिटेंट विंग है पीटीआई का, और पीटीआई एक पॉलिटिकल विंग है टीटीपी का। लेकिन हमारे इधर आपको पता है बात करते हुए पर जलते हैं, तकलीफ होती है, न्यूट्रलिटी कोई टाइप की कोई चीज़ होती है वो आ जाती है, चाहे पाकिस्तान के खिलाफ ही कितनी बात क्यों ना हो अनफॉर्चुनेटली। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला इन तमाम किरदारों को ऐसा बेनकाब कर रहा है कि अब हर कोई इस पर बात कर रहा है। अभी मैं तफसील के साथ एक बड़ा अहम मामला आपके सामने रखने लगा हूँ। इसके अलावा टीटीपी के खिलाफ अवामी एक्शन शुरू हो गया। मिलिट्री एक्शन तो आप देख ही रहे थे, अवामी एक्शन शुरू हो गया, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। रॉ की दस्तावेजात लीक हुई हैं। ये सारी चीज़ें वन बाय वन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा सनम जावेद का जिक्र कर दूँ जिन्हें 10 साल कैद की सज़ा हुई है, और वो पेशावर में थी, और पेशावर के अंदर बकौल उन्हें अगवा किया गया। लेकिन आप ये देखिए कि कैसा अगवा है कि वहाँ से उन्हें पकड़कर पंजाब पुलिस के हवाले कर दिया जाता है। तो अगवा तो नहीं है। इसका मतलब है कि जिस पेशावर के अंदर उन्होंने पनाह ली हुई थी या उनकी सेफ पनाहगाहें थी इतने अरसे से, उसी पेशावर के अंदर अपनी हुकूमत की पुलिस ने पकड़कर पंजाब पुलिस के हवाले इस सनम जावेद को कर लिया। उसकी तफ्तीश जब शुरू हुई तो उनके मोबाइल के खुफिया खाने से कुछ ऐसी वीडियोस बरामद हुई जिसमें बहुत अहम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा की शख्सियत है उनके साथ और सनम जावेद की आपस में खलवत में इंतहाई नाजेबा कुछ मामलात नज़र आ रहे थे। टाइमिंग इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि ये जो खुफिया खलवत के मामलात हैं, क्योंकि इससे चंद दिन पहले फलक जावेद साहिबा उनकी गिरफ्तारी अमल में आती है एक फ़्लैट में से, और वो फ्लैट भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़े अहम रहनुमा का है, सलमान अकरम राजा साहब का। और उस फ्लैट के अंदर वो किस हालत से गिरफ्तार हुई कि उसके बाद फिर आपने देखा सोशल मीडिया पर जो भूचाल आया। अच्छा, यहाँ इंटरेस्टिंग बात यह है कि अभी सनम जावेद और फलक जावेद के इन खलबती लम्हात और इस हनी ट्रैप वाले मामलात पर मामला सामने नहीं आया था। ये सारी चीज़ें अभी पीछे थी। उससे पहले खुद तहरीक इंसाफ के अंदर अलादीन और एक पता नहीं कौन से वजीर नाम का इनका सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, जो तहरीक इंसाफ के टॉप इन्फ्लुएंसर्स में से हैं, ब्रेन्स भी कह रहे हैं उन्हें, फेस भी कह रहे हैं। उन्होंने सनम जावेद के हवाले से एक पूरा भरपूर सोशल मीडिया के ज़रिए एक आगाही मुहिम शुरू की जिसमें उन्होंने बताया कि सनम जावेद कैसे बिस्तर गर्म करती। मैं नहीं कह रहा, ये अल्फाज भी मेरे नहीं है भाई, इनके अपने जो लोग हैं, अपने जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, जिनके साथ फिर उनके पॉडकास्ट भी होते रहे, इनके साथ स्पेसेस भी होती रहीं, इनके साथ इनकी आपस की सारी वो कहते हैं कुर्बतें भी रहीं। उन्होंने एक्सप्लेन किया कि किस किस के बिस्तर सनम जावेद गर्म करके आगे आती है या आगे आई है। इस तरह की बेतहाशा और इंतहाई बिलो द बेल्ट बातें हुई, जिसके बाद फिर वो फलक जावेद कुरान पकड़ के सामने आ गई थी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो आप ये देखिए कि ऑलरेडी पीटीआई के अंदर सनम जावेद और फलक जावेद के इस किरदार को लेकर बेइंतहा चर्चा भी है, बातें भी हो रही हैं, और सोशल मीडिया पर ज़बान ज़दे आम ये बातें हैं। और उसके बाद जब फलक जावेद का सलमान अकरम राजा के फ्लैट से गिरफ्तार होने का मामला आता है, तो ये चीज़ें फिर ऑलरेडी एक इस्टेब्लिश फैक्ट होता है। यहाँ इसका मतलब है कि थप्पा लग गया कि वाकई ये गलत जड़ी हो रही सी, खाली मुखालफत नहीं सी, काम तो बाकी पर गया सी। उसके बाद जब सनम जावेद की गिरफ्तारी के बाद बाबर सवाती जो कि स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली है,
ان کا معاملہ اور ان کی چیزیں سامنے آتی تو پھر بھائی اور زیادہ پکا ہو جاتا ہے کہ بھائی یہ باتیں وہ لڑکے جو ہیں پی ٹی آئی کے ایم نہیں کلپ رہے, ایسی چیزیں نہیں چل رہی ہیں, واقعی معاملہ ایسا ہی ہے. اچھا اب آپ ذرا غور کیجئے گا, بابر سواتی ایک بزرگ پولیٹیشین ہے لیکن دل ہونا چاہیے جوان عمر چکی رکھیا. دوسرے لفظوں میں ان ویڈیو کو دیکھ کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بڈھے بارے پہ عشق پہ کرنا ہے پاندہ ہوئیں گا جوانی چ ہنیر ظالمہ, یہ اعظم بابر سواتی صاحب. اسی طرح سلمان اکرم راجہ صاحب تو ہیں ہی جوان ماشاءاللہ, تو انہوں نے تو ہنیر پانی ہی تھی. تو میرا مقصد جہاں پر یہ ہے کہ اس وقت تحریک انصاف میں اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جا کر ان کی لیڈرشپ کو دیکھیں گے, مرکزی سرغنہ کو دیکھیں گے, عمران احمد خان نیازی, تو جب وہ 72-73 سال کا بندہ اپنی زندگی سے, اپنے لمحات سے, اپنے خلوت کے لمحات سے ایک جو میسج دے رہا ہے, تو آگے سے یہی پروڈکٹ پروڈیوس ہونی ہے نا, یہی پروڈکٹ نے آگے اپنے کردار, ان کا بھی کردار ویسے ہی ہونا ہے جیسے عمران خان کا کردار ہے, تو اس لیے حیران ہونے کی ضرورت نہیں. میں ذرا ویڈیو آپ کے سامنے رکھ دوں, اس کے بعد اگلی بات کرتے ہیں. ناظرین یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہے, ذرا اس ویڈیو کو دیکھیے. یہ ویڈیو جو ساتھ ساتھ چل رہی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں جو مبینہ طور پر بالکل نظر آ رہا ہے کہ سنم جاوید بالکل ریزیمبلنس بالکل سنم جاوید ہی لگ رہی ہیں. میرا بہرحال اس میں ابھی بھی میں حسن ظن رکھتا ہوں کہ یہ نہیں ہے, چلے میں رکھتا ہوں, آپ نہ رکھیں, آپ کی مرضی ہے. لیکن یہ سنم جاوید صاحبہ کا مطلب ڈانس اسٹیپس کیسے لگ رہے ہیں آپ کو؟ مطلب ٹھیک ہی لگ رہے ہیں ویسے, ٹھیک ہے, یہ ڈسکو لائٹس ہیں اور سارا کچھ, اور کہنے والے کہتے ہیں کہ یہاں بابر سواتی صاحب بھی ہیں, لیکن میں نہیں سمجھتا بابر سواتی صاحب ادھر آ کے کریں گے, لیکن ان کی خلوت کے لمحات ضرور ہیں. یہاں بابر سواتی صاحب نہیں ہوں گے, لیکن ہو سکتا ہو بھی, ایسی کون سی بات ہے. اس قسم کے جو معاملات ہوتے ہیں بہت ہی پرائیویٹ ہوتے ہیں, اور یہ کسی نے بہت ہی پرائیویٹ اور خفیہ طریقے سے یہ ویڈیو بنائی ہے. تو سنم جاوید صاحبہ کی اس ویڈیو کو لے کر آپ کومنٹ باکس میں بتائیے کہ آپ کی اس پہ کیا رائے ہے. اب یہاں پر جو لاسٹ بات کروں گا اس کے بعد اگلی خبر پہ چلتے ہیں کہ سنم جاوید صاحبہ کی جو اس مرتبہ گرفتاری ہوئی ہے, یہ پہلے اس والی نہیں ہے کہ جس میں جیل میں جا کے لپسٹک لگا کے اور مزید ان 2 انگلیوں کی وکٹری بنا کے اور صاف ستھرے آئرنڈ کپڑے پہن کر آ کر لیڈر بن کے باہر نکلے گے. اب جو مرحلہ شروع ہو گیا ہے وہ مرحلہ بڑا خطرناک ہے, اور اس میں اب واقعی مجرموں کو مجرموں کی طرح ہی ٹریٹ کیا جائے گا. اور بابر سواتی جو کہ اس سارے گھنونے کام کے اندر مبینہ طور پر ملوث نکلے ہیں, ذرائع یہ بتا رہے کہ خیبر پختونخوا وزیر اعلیٰ ہاؤس نے انہیں بلا کر ان سے اس کا استعفیٰ بھی مانگ لیا ہے. تو اس وقت یہ آپس میں لڑ مر ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہیں, اور اب حالت یہاں پر یہ ہے کہ جو پاکستان کے ساتھ یہ کرنا چاہتے تھے اب یہ ایک دوسرے کے ساتھ کر رہے ہیں. دوسری اہم بات جو ایک بہت بڑی پاکستان کی وکٹری ہے کہ پاکستان کے مخالف تمام قوتوں نے اندرونی اور بیرونی جس چیز پر سب سے بڑی انویسٹمنٹ کی کہ جناب کسی طرح فوج اور عوام کے درمیان دنیا پیدا کی جائیں, آج الحمدللہ وہ عوام اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. اور حالت یہ ہے کہ ایک آڈیو کال لیک ہوتی ہے, اور اس آڈیو کال لیک کے بعد پتہ چلتا ہے کہ ٹی ٹی پی کے خوارج جو پاکستانیوں کو شہید کرنے اور سیکورٹی فورسز پر حملہ کرنے کے لیے بڑے ایکٹیو تھے, دھمکیاں دیتے تھے, اس وقت وہ اس بہت قسم پرسی کی حالت میں عوام نے انہیں ریجیکٹ کرتے ہوئے اب وہ بتا رہا ہے اپنے کمانڈر کو کہ ہماری حالت بڑی بری ہے. پہلے تو ہم عوام میں چھپ جاتے تھے, پہلے عوام ہم سے ڈرتی تھی, پہلے عوام ہم سے خوف کھاتی تھی, لیکن اب عوام ہمیں دیکھ کر فوراً فوج کو بتا دیتی ہے, فوج آ کر ہماری درگت بنا دیتی ہے. ہمارے لیے زندگی تنگ ہو گئی ہے, ہم کھانے پینے سے بھی گئے ہیں, پہننے سے بھی گئے ہیں, ہمارے حالات اس قدر دگرگوں ہو گئے ہیں کہ ہم بیمار ہونا شروع ہو گئے ہیں, ہم کیا کریں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. تو اس حوالے سے دیکھیں کہ خیبر پختونخوا ہو گئے, باجوڑ ہو گئے, سوات ہو گئے, اور جتنے بھی پورے پاکستان کے اندر خاص طور پر وہ علاقے جن علاقوں کو کہا جاتا تھا یہ گڑھ ہے, آپ یہ دیکھیے کہ کیسا اللہ کی شان ہے کہ اپنی اس فوج جو کہ ہمارے بھائی ہیں نا, ہمارے ہی جسموں کا حصہ ہیں, ہم ہی ہیں, آج الحمدللہ بالکل ایک یکجان ہو کر بیٹھے ہیں. اور الحمدللہ وہ فوج کو باقاعدہ بتاتے ہیں کہ ایتھے چوہا بیٹھے ہیں, تو وہاں کی وہ کارروائی کر دیتے ہیں. تو یہ جو بھی لوگ اس وقت پاکستان کی فوج کے خلاف پلاننگ کر رہے تھے, اللہ تعالیٰ نے وہ ساری پلاننگ الٹ کر دی, اور پوری فوج کے ساتھ اس وقت 25 کروڑ عوام بالکل شانہ بشانہ کھڑی ہے, کوئی خوف نہیں, کوئی غم نہیں. اور یہ وہ ٹائم ہے جس میں اب الحمدللہ اب ان کا صفائی. اور اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ افغانستان سے جو کال لیک ہوئی تھی جس میں واضح طور پر کیا بتایا تھا, وہ کمال کر دیا تھا بھائی. اس وقت اس نے بتایا تھا کہ خبردار واپس آئے تو مار دو گے. مطلب اس وقت دہشت گردوں کی حالت یہ ہے کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے جو سیف ہیونز میں بیٹھی ہوئی ہے
وہ اپنے فٹ دہشت گردوں کو کہہ رہی ہے کہ ٹھیک ہے جو بھی ہے اتھے ہی رہنا ہے. تو میں اپنے اس ولاگ کے توسط سے صرف ایک میسج دینا چاہوں گا ان تمام دہشت گردوں کو، سرنڈر کر دیں. آپ کے سامنے ایک چیز کلیئر ہو گئی ہے کہ آپ یوز ہو رہے ہیں، آپ کتے کی موت مارے جائیں گے بھائی، اس سے زیادہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. تو جن کی خاطر آپ کتے کی موت مارے جائیں گے ان کو آپ کی ٹکر ٹوکری پرواہ نہیں ہے. آپ سرنڈر کریں اور اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دیں، سمپل از دیٹ. بہرحال تگڑے ہو جائیں. اب یہ انشاءاللہ فیصلہ کن مرحلہ ہے، ریاست کو انصاف ملنے جا رہا ہے اور اب ملتا ہوا نظر آ رہا ہے الحمدللہ. انشاءاللہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد. انشاءاللہ پاکستان کی فوج ہمیشہ پائندہ باد. حسان ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.